ناظرین، عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے۔ ان وقت اسی تاں کے بھرياسٹي میں خبر ڈیندا ہوں تو بھرياسٹي میں نوجوان آپگھات جی کوشش بيھوشي واري حالت میں اسپتال منتقل کیو ویو ہے۔ وارڈ نمبر 2 جو رواسی نوجوان بابر پٹ شبیر قریشی پاراں روڑی کینال میں رپورٹ ڈی آپگھات جی کوشش کئی ہے۔ شہری نوجوان کے روڑی کینال میں کڈی بيھوشي واري حالت میں اسپتال منتقل کرے چھڈیو ہے۔ ڈاکٹرن پاراں طبی امداد ڈنی پی ونے پر حالت نازک ہے، جڈے تے نوجوان جی آپگھات کرن جو کارن معلوم نتھی سگیو ہے۔ ان سلسلے میں نوجوان جی سوٹ آصف قریشی بدھائے تو نوجوان جا والد کراچی میں رہندا نے ہی ہتے مزدوری کندو، ان چو ہے تے ہن کچھ دی کھان ذہنی طور پریشان ہو پر آپگھات کرن جو کارن معلوم نہ ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔